हेलो हाय। आज एक्चुअली एक कमेंट का जवाब देना है और इसी को मैंने अपना टॉपिक बना दिया है, शहद से बीमारियों का इलाज। शहद से बीमारियों का इलाज। एक पोस्ट की थी फेसबुक पे, तो उस पर कमेंट आया, क्या ये अमृत है या कि क्या अल्लाह ने कहा है कि शहद में शिफा है। बहरहाल मेरा तो अक़ीदा कुरान की एक एक ज़ेर, एक एक ज़बर पे है, एक एक आयत पे है, क्योंकि उस पर मैं डिस्कस करता ही रहता हूँ और कुरान की आयतें लोगों को बताया करता हूँ। ये तो अपने अपने ईमान की बात है। कुरान में अल्लाह ने सूरह अन-नहल यानी मधुमक्खी के बारे में बताया कि ये, और अल्लाह ने वही की कि जाओ पहाड़ों में, पेड़ों पे अपने छत्ते लगाओ और फिर उसके जो उसका शहद निकलता है उसके शिकम से रंग बिरंगा मुख्तलिफ़ किस्म का, क्योंकि ये फूलों के अरक को चूसती है और इसमें शिफा करार दी है मरीज़ों के लिए, मर्ज़ के लिए, बीमारियों के लिए शिफा करार दी है शहद के अंदर। आप देखिए, नॉन मेडिकोज, नॉन प्रोफेशनल जितने होते हैं बहुत बुखरादी होते हैं। आप डॉक्टर कोई दवा देगा कि ये आपको 2 टाइम खानी है, ये 1 टाइम खाएंगे, और मतलब हर जगह मेडिकल जो हमारी लाइन है बहुत ख़राब है। इसमें मरीज़ हुज्जती करता है। आप जो चीज़ एडवाइस बताइए वो मानता नहीं है। सुबह शाम की दवा होगी तो 1 दिन खाएगा या दोपहर में खाएगा, या उसको 1000 mg की दी जाएगी तो कहेगा ये तो 1000 की mg है, पेट गर्म कर देगी, नुकसान कर देगी, और वो आधी गोली खा लेता है। मतलब कभी डोज डॉक्टर खुद बनता है। डॉक्टर कहना ये चाहता हूँ कि मरीज़ और मरीज़ के अटेंडेंट ये खुद बहुत MS MD होते हैं, जिसको हम लोग हिंदी में बुखरादी बोलते हैं। ये अब इसका बात आ जाएगी, अलग निकल जाएगी, टॉपिक लंबा हो जाएगा। शहद के बारे में बहुत सी हदीसें हैं, ये इस बीमारी में ऐसे इलाज, वो मैंने अपलोड करूँगा इंशाल्लाह, और किए भी हैं बहुत से शहद से रिलेटेड टॉपिक मैंने कवर भी किए अपने यूट्यूब चैनल पे। जिसने सब्सक्राइब ना किया वो कर दे। तिब्ब अहले बैत अलैहिस्सलाम, तिब्ब मासूमीन अलैहिस्सलाम, कुरान को मर्ज करके, थेरेपी को, आयुर्वेद को, यूनानी को मर्ज करके एक चैनल बनाया। फिजियोथेरेपिस्ट फैज़ी रज़ा, इसको सब्सक्राइब कर दिए। हेल्थ बेनिफिट्स हैं इसके अंदर। बात हो रही थी शहद की। शहद में बहुत शिफा है। मैं 2009 से मरीज़ों को देख रहा हूँ, 2009 से मरीज़ों को देख रहा हूँ। गड्ढा फाइल होती हैं बड़े बड़े स्पेशलिस्ट को, अब मरीज़ दिखा के आता है इनका इलाज चल रहा है, इनका इलाज। जब इलाज चल रहा है, इतने नामी गिरामी डॉक्टर का चल रहा है, तो फ़ायदा क्यों नहीं? बीपी वहीं का वहीं है, शुगर वहीं का वहीं है, उसकी तकलीफ़ें वहीं के वहीं हैं, तो इलाज क्यों नहीं हो रहा है? हो इसलिए उस फ़ायदा नहीं हो रहा है, ईमान, अक़ीदा नहीं है। अगर दुरुस्त अक़ीदे से कि अल्लाह ने कलौंजी की एक दाने में शिफा दी है, अगर दुरुस्त अक़ीदे से, अगर कलौंजी का एक दाना कि ये मौला ने, नबी ने, मेरे अली ने ये फरमा दिया कि कलौंजी में शिफा, अगर एक दुरुस्त अक़ीदे से एक दाना खा लिया जाए तो शिफा हो जाए। कुरान की बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ ली जाए दुरुस्त अक़ीदे से तो शिफा हो जाए। मगर क्या होता है, शिफा क्यों नहीं मिल रही है? मैं 2009 से मरीज़ों को देख रहा हूँ, सुबह से शाम तक मरीज़ों को देखता हूँ, हर मरीज़ बीमार है। शुगर की भी दवा चल रही है। जब दवा चल रही है तो उसकी दवा शुगर ख़त्म हो जाए, उसकी बीपी सही हो जाए, क्यों दवाएं चल रही हैं? शिफा इसलिए नहीं मिल रही है कि हम पहले दुनिया की तरफ भागते हैं, जहाँ से मायूस हो जाते हैं, जहाँ से इलाज नहीं दिखता है। अब वो अल्लाह की मस्जिद, अल्लाह अल्लाह याद आता है कि अल्लाह शिफा दे दे। तो मुझे ये लगता है कि हम पहले इधर उधर भागते हैं तो अल्लाह घुमाता है, नचाता है कि जाओ जहाँ जा रहे थे, जिनके पास शिफा लेने, उनके पास जाओ, उन्हीं के दर पे चक्कर काटो। ये गड्ढा, MRI स्कैन और ये और तू टेस्ट में, और शिफा नहीं हो रही है। शहद के अंदर शिफा है, हर मर्ज़ के लिए शिफा है, अगर दुरुस्त अक़ीदे से इसको इस्तेमाल किया जाए। हदीसें 2007 से तिब्ब मासूमीन अलैहिस्सलाम, तिब्ब नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की स्टडी कर रहा हूँ। डीप स्टडी है, कोई बैठ के बात कर सकता है। मेडिकल प्रोफेशनल हूँ, इसलिए इससे बहुत ज़्यादा मुझे हेल्प मिली। अब जो हदीस को भी मैं आज की ज़माने की सेंग के हिसाब से, आज के ज़माने के एतबार से उसको मैं कन्वर्ट करके आम जनता में ला सकता हूँ, आम लोगों को समझा सकता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने इतना इल्म दे दिया है। ठीक है, एक तो चीज़ ये हो गई है। तो बात हो रही थी शहद की शिफा। अब लोगों की बुखरादी पे हम आते हैं, मरीज़ और उसके अटेंडेंट। शहद कहिए नहीं खाएंगे, शुगर है या और दीगर बीमारियां हैं। आप देखिए
جتنی چیزیں بتائی جاتی ہیں یہ ہمیشہ اللہ قرآن حدیث کے اینٹی کرتا ہے، کیونکہ آدمی ہمیشہ پیش کرتا ہے اپنی چلانا چاہتا ہے، ہر جگہ اپنی داخل کرنا چاہتا ہے۔ آپ کہیں ڈاکٹر کو دکھاؤ، آپ کو ڈاکٹر ہماری سمجھ میں نہیں آتے ہیں، اپنی چلاتا ہے، اس لیے جھیلتا ہے، اس لیے پریشان ہوتا ہے۔ مثالیں دے دوں بات ختم ہو جائے گی۔ شہد دیا کہ ایک مریض کو کہ کھاؤ اس میں شفا ہے، انہوں نے کہا ہمیں سوٹ نہیں کرتا ہے۔ ابھی لیٹسٹ انار کی فصل ہے، انار میں شفا ہے؟ جنت کا میوہ کہا جاتا ہے انار کو، ایک دانہ جنت کا ہوتا ہے، انار کھلائیے ادھر آپ انار کہیے کہ انار کھاؤ، کیونکہ میں کہتا ہی ہوں، میں یہ نہیں دیکھتا ہوں کون کتنا ہائی پروفائل ہے اور میں کس کے گھر میں بیٹھا ہوں، وہاں میں جاتا ہوں قرآن و حدیث کی بات کرتا ہوں۔ تھیراپی کرانا ہو کراؤ، نہ کرانا نہ کراؤ، میں اپنا میسج کنوے کر دیتا ہوں، وہاں پہ جا کے اپنی بات کر دیتا ہوں۔ یہ میرا دستور اور میرا رواج رہا ہے شروع سے۔ ایک تو بات ہو گئی انار کہا۔ اب انسان دیکھیے اللہ نے پیدا کرتا انار کو، جیسے ہی انار کہا کہ انار کھلائیے اس مریض کو، ارے بھیا ٹھنڈا ہوتا ہے جکڑ جائیں گے۔ اللہ کو نہیں پتہ ہے کہ جکڑ جاؤ گے تم؟ اپنے من سے فتوے، علم نہیں ہے، نالج نہیں ہے، نیم حکیم خطرے جان، ہر چیز میں بخرادی نیتا گری۔ شہد کھلایا جائے تو اس میں بخرادی، اور اس کے بعد جو ہے انار کھلانے کے لیے مریض کو کہیے ارے بھیا جکڑ جائیں گے، تبھی سب جھیل رہے ہیں، تبھی سب پریشان ہیں۔ ہر انسان کا گھر فارمیسی بنا ہوا ہے، سریانے اور پریانے سے دوائیوں کے انبار اور شفا نہیں مل رہی ہے۔ ہر مرض کی دوا قرآن میں ہے کہ سینوں کے لیے شفا ہے۔ اگر عقیدہ درست ہو اور گناہوں کی لذت اور کثرت کم ہو تو دعاؤں میں اثر ہو۔ یہ جو بال کم ہو رہے ہیں یہ بال اگائیں گے صرف قرآن کی ایک آیت سے، یخرج الحی من المیت و یخرج المیت من الحی و یحیی الارض بعد موتها۔ مگر کیا ہے کہ ہم لوگ کثرت سے گناہ کرتے ہیں، زبان میں وہ تاثیر انبیاء اولیاء وہ تاثیریں نہیں ہیں ہماری، ورنہ قرآن کی آیت موجود ہے، یخرج الحی، اللہ نکالتا ہے زندے کو مردے سے، ویخرج المیت من الحی، اور زندے میں سے مردے کو نکالتا ہے، مردے میں سے زندے کو نکالتا ہے، ویحیی الارض، اور زمین کو زندہ کر دیتا ہے، بعد موتہا، اور مردہ یعنی مردہ زمین ہوتی ہے، جب بارش ہوئی ادھر ہنہنا کے جو ہے ہریالی نکل آئی۔ اللہ تو قادر ہے۔ پتھری کی دوا، پتے کی پتھری نہیں نکلتی ہے ہی نہیں علاج، آپ کا عقیدہ ہی نہیں ہے۔ قرآن کی آیت ہے، اگر یہ جو ہے میرے یوٹیوب چینل پہ پتے کی پتھری گردے کی پتھری کا ٹاپک پڑا ہوا ہے، آیت پڑی ہوئی اس کے اندر، اسی کہ اللہ کہہ رہا ہے اگر ہم پہاڑوں پہ اس قرآن کو نازل کرتے تو خشیہ یعنی اللہ کے خوف سے یہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے، ریزے ریزے، تو پتھری نہیں نکلے گی۔ تو پتے کی پتھری یا گردے کی پتھری مثانے کی پتھری نہیں نکلے گی، نکل آئے گی، مگر عقیدے نہیں ہے، ایمان نہیں ہے، ایمان کے بہت کمزور ہیں ہم لوگ، نام ہے بظاہری، ایمان نہیں ہے۔ ایمان والوں کے لیے ہر چیزیں ہیں۔ قرآن میں جہاں جہاں بات عمل صالح کی آتی ہے وہاں سب سے پہلے آتا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، پہلے ایمان والے بن جائیے تب آپ کی ہو جائے گی۔ رہی اب مجھے پہ کمنٹ کیا جائے گا اپنے بال آپ اگا لیے، میرا عقیدہ تو ہے، ایمان ہے، مضبوط ہے، سب کچھ ہے، اور میں اپنی بیماریوں کا علاج خود سے شہد اور یہ اور وہ سب کھائی کے کرتا ہوں، میں کسی ڈاکٹر کے پاس میں الحمدللہ ایسی وہ نہیں ہے۔ تو بات تھی دوست عقیدے کی، ہو سکتا ہے ہم گناہ گار ہوں، وہ جو یخرج الحی من البال کی آیت ہے بالوں کو اگانے کی، ایمان زبان میں کثرت گناہ اور کثرت لذت جو بھی ممکن ہو کہ زبان میں تاثیر نہ ہو، اس لیے ہو سکتا ہے کہ اثر نہ کرے یا کسی اور کو اثر نہ کرے، لیکن ہے تو قرآن میں ہر خشک اور تر موجود ہے، ہر بیماری کا علاج موجود ہے، اپنے اپنے عقیدے کی بات ہے۔ شہد کا ٹاپک تھا، ہر بیماری کا علاج ہے۔ تو ہم نے بات کہی تھی کہ شہد ڈاکٹر بھی اس کو فائدہ نہ دے پائے گا جو شہد سے علاج نہ کرے، یہ میرا پوسٹ تھی جس پہ کمنٹ آیا تھا، تو اس کی وضاحت کے لیے میں نے اتنا لمبا ویڈیو بنا دیا ہے۔ آپ ڈاکٹر کو دکھائیے،
علاج کریے، لیکن ساتھ میں قرآن کو بھی لے کے چلیے کہ قرآن میں بھی شہد میں شفا کہی گئی ہے، تو لاؤ ہم شفا شہد بھی کھائیں۔ آپ یہ دار و مدار ڈاکٹر اتنا بڑا اسپیشلسٹ قرآن اور شہد کو، زیتون کے تیل کو، انار کو نظر انداز کریے، ائمہ معصومین کی حدیثوں کو نظر انداز کر کے اب دیکھیے بات کہنا کیا چاہتا ہے آدمی، کنکلیوژن کیا نکلتا ہے۔ بعد میرے ایک پوسٹ میں یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ ڈاکٹر کو آپ بھروسہ بہت زیادہ کرتے ہیں، عقیدہ ہوتا ہے کہ اتنا بڑا اسپیشلسٹ ہے، ایم ایس ہے، اتنی بھیڑ لگتی ہے، نمبر نہیں ملتا ایک مہینے دو مہینے کا، تو وہ جو ہے بس اتنی سی بات تھی۔ اگر آپ چاہتے تو شہد سے ہی علاج کر لیتے، ٹھیک ہے، ڈاکٹر کے پاس بھی جائیے، وہ آپ کو دوائیں دے گا، باقی آپ شہد بھی استعمال کریے، جو زیتون کا تیل ہے وہ بھی استعمال کریے، انار ہے، منقع ہے، جو کلونجی ہے، نمک ہے، اس سے اور کاپی پیسٹ بہت ہو رہا ہے، اس پہ انشاءاللہ بناؤں گا کہ جو صدیوں سے چلا آ رہا ہے کاپی پیسٹ، میڈیکل بک جو ہم لوگ پڑھتے ہیں، چاہے فارما کی بک ہو، سرجری کی بک ہو، ڈاکٹرز کی ہو، میڈیسن کی بک ہو، کاپی پیسٹ ہو رہا ہے۔ یہ لمبا ویڈیو ہو جائے گا انشاءاللہ، اب میں بات کروں گا کاپی پیسٹ پہ، ایک ٹاپک بناؤں گا، کاپی پیسٹ پہ بات ہوگی کہ کتنا مٹیریل کاپی پیسٹ ہو کے آ رہا ہے۔ ریسرچ کچھ نہیں ہے، کوئی ریسرچ نہیں ہے، کوئی انوینشن نہیں ہے، بس کاپی پیسٹ ہو رہا ہے، اس پہ دنیا چل رہی ہے۔ پلیز ریکویسٹ کرتا ہوں، میرے چینل کو پھر سے ایک بار ریکویسٹ کرتا ہوں کہ سبسکرائب کر دیے، ہیلتھ ٹپس ہیں، کسی کا بھی بھلا ہو، فائدہ ہو۔